أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الحجر الف لام را یہ حروف مقطعات ہیں ان کا علم اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے تلک آیات الکتاب و قرآن مبین یہ آیات ہیں سائنز ہیں روشن آیات ہیں الکتاب کی اور قرآن مبین روشن قرآن کی الکتاب وہ لوح محفوظ ہے بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ اس الکتاب میں ہی سے تورات بھی نازل ہوئی انجیل بھی اولڈ ٹیسٹمنٹ نیو ٹیسٹمنٹ جتنے صحائف ہیں وہ اسی الکتاب یعنی لوح محفوظ سے اتارے گئے اور یہ کتاب بھی اسی سے نازل ہوئی یہ اس الکتاب ہی کا حصہ ہے اور قرآن حکیم کی روشن آیات کا بیان ہے. اب یہ دیکھیں صرف ایک آیت سورۃ الحجر کی یہ پارہ نمبر 13 میں ہے باقی پوری سورۃ الحجر پارہ نمبر 14 کے اندر ہے اور یہ جو اتنا بڑا آپ سمجھ لیں کہ ایک سکم پایا جاتا ہے سپاروں کی ڈویژن کے اعتبار سے تو یہ اسی لیے ہے کہ یہ قرآن حکیم کے جو پاروں کی ڈویژن ہے یہ اللہ تعالیٰ نے نہیں کی. قرآن حکیم سورتوں کی فارم میں ڈیوائن اوریجنز آف آل مائٹی اللہ اللہ تعالیٰ کے 114 خطبات کا یہ مجموعہ ہے. تو سورتیں جو ہیں ان کی فصیلیں اور سورتوں کو الگ الگ کرنا یہ تو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو تعلیم فرمایا. اسی طریقے سے جو قرآن حکیم کی 7 منزلیں ہیں وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام سے ثابت ہیں اور اس میں بھی آپ دیکھ لیں کوئی ڈویژن نہیں ہوگی. اگر آپ سورۃ الفاتحہ کو قرآن کا مقدمہ مان لیں تو پہلی منزل میں 3 سورتیں ہیں, دوسری میں 5, تیسری میں 7, چوتھی میں 9, پانچویں میں 11 اور چھٹی میں 13 اور ساتویں منزل میں 65, وہ بھی ملٹیپل ہے 13 کا. تو وہ اتنی زبردست ڈویژن ہے اور ان منزلوں کے اندر حکمت بھی موجود ہے, وہ ایک الگ سے ٹاپک ہے. بل منزلیں بھی صحابہ کرام علی مردوان کے اندر رائج تھیں, 7 منزلیں, یعنی قرآن حکیم وہ 7 دنوں میں مکمل کیا کرتے تھے, وہ 7 منزلیں بنی. البتہ جو رکوعوں کی ڈویژن ہے اور جو پاروں کی ڈویژن ہے یہ بہت بعد میں ہوئی تابعین کے دور کے اندر, آسانی کے لیے جب لوگوں نے سستی اختیار کی تو پھر یہ طے کیا گیا کہ قرآن حکیم کو 30 پاروں میں ڈیوائیڈ کر لیا جائے تاکہ جو وہ 7 منزلیں ہیں 7 دنوں میں جو قرآن مکمل کیا جاتا ہے تو اب 30 پاروں کی وجہ سے 30 دنوں میں قرآن حکیم لوگ مکمل کرے تاکہ آسانی ہو جائے, ایک مہینے میں ایک قرآن پاک کی قرآت مکمل ہو. تو ظاہر ہے کہ جب کوئی انسانی کوشش ہوگی تو اس میں ظاہر ہے کوئی نہ کوئی سکم تو رہ جائے گا. تو رکوعوں کی ڈویژن تو بہرحال پھر بھی کافی حد تک بڑی بہترین ہے مضامین کے اعتبار سے, لیکن پاروں کی ڈویژن میں یہ دیکھیں کتنا بڑا سکم ہمارے سامنے آیا ہے کہ صرف ایک آیت سورۃ الحجر کی وہ پارہ نمبر 13 میں ہے. اب یہ ایک لائن ڈال کے کون سا ایڈوانٹیج انہوں نے لے لیا تو سورۃ الحجر کے 2 ٹکڑے کر دیے. حالانکہ یہ آیت اگلے پارے میں 14 میں پہلے پہ یہ شروع میں آ جاتی تو کوئی فرق تو نہیں پڑنا تھا, لیکن اس میں یہ ڈویژن کا خیال رکھا گیا کہ بالکل برابر آیات, جسے کہتے ہیں نا صفحے گھن کے کسی نے علیحدہ علیحدہ کیتے ہیں کہ پہلے پارے دے بھی انہیں ہی, دوسرے دے بھی, تیسرے دے بھی, چوتھے بھی, تو اس اعتبار سے لوگوں نے اس کو کرنے کی کوشش کی اور اس میں ظاہر ہے کہ آپ دیکھیں یہ بہت بڑا سکم اس اعتبار سے ہے. لہذا پاروں کی ڈویژن کو ہم آن نہیں کرتے, نہ مصحف عثمانی جو موجود ہے اس میں پاروں کی ڈویژن ہے, ایون قرآن حکیم جو سعودی عرب سے بھی چھپ رہے ہیں ان میں بھی کئی قرآن ایسے ہیں جن میں انہوں نے پاروں کی ڈویژن نہیں کی ہوئی ہے, اسی طریقے سے وہ چل رہے ہوتے ہیں کیونکہ پاروں کی ڈویژن جو ہے یہ بعد میں ہوئی ہے. تو وہ یہ سکم آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک آیت جو ہے وہ 13ویں پارے کے اینڈ پہ ہے, باقی پوری سورۃ الحجر ہے وہ 14ویں پارے میں. اس ایک لائن سے انہوں نے کیا ایڈوانٹیج لے لیا جس میں 5 حروف ہیں. اسی طریقے سے سورہ ہود آپ دیکھ لیں, اس کی 5 یا 6 آیات جو ہیں وہ پارہ نمبر 11 میں ہے, باقی پوری سورہ ہود پارہ نمبر 12 میں ہے. سورہ یاسین آپ دیکھ لیں, چند آیات جو ہیں پارہ نمبر 22 میں ہے, باقی پوری سورت جو ہے پارہ نمبر 23 میں ہے. تو اس طرح یہ ڈویژن جو ہے پاروں کی, یہ ڈویژن جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے توقیفی نہیں ہے بلکہ یہ بعد میں ڈویژن کی گئی, لیکن الحمدللہ امت اس پر بھی اتفاق کرتی ہے. اس طرح سے کوئی اگر ڈویژن کی جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اس کے علاوہ بھی اگر کوئی 30 کو کوئی 40, 50, 60 بھی کر دیتا ہے, اس کے حصے بنا دیتا ہے, ڈویژنز کر دیتا ہے صرف سمجھانے کے لیے. اس طریقے سے صورتیں بھی کچھ امپورٹنٹ صورتوں کو الگ سے وہ 5 سورہ کی فارم میں یا 10 سورت کی فارم میں کچھ چھاپ دیتا ہے فضیلتوں والی, تو یہ سب کی سب چیزیں جائز ہیں.
لیکن یہ پھر توقیف ہی نہیں ہوں گی اور اس میں ظاہر ہے کہ اس طرح کا پھر سکم رہ جاتے ہیں. تو یہ بڑی ایک علمی ذمہ داری تھی میری کہ میں آپ کو اس موقع پر, اور یہ جب بھی میں سورۃ الحجر پڑھنے لگتا ہوں تو پھر میرے دل میں بڑا قلق آتا ہے اس اعتبار سے جب میں یہ ایک آیت کو 13 بار کے اینڈ پہ دیکھتا ہوں نا, تو تاکہ یہ چیز بتائی جائے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈیوین نہیں ہے بلکہ یہ بعد میں بنو امیہ کے دور کے اندر تابعین اور تبع تابعین کے دور کے اندر یہ ڈیوین کی گئی ہے.